انہا للہ و انہا الیہ راجعون، کشمیری اور پاکستانی قوم سے یکساں محبت سمیٹنے والی شخصیت، بلند نظر و فکر کے حامل، عزم و ہمت کا استعارہ، ہم پاکستانی ہیں، پاکستان ہمارا ہے، اس نعرے کے موجد تحریک آزادی کشمیر کے بانی، حریت رہنما، آزادی کی جد و جہد کرتے ہوئے آزادی کا خواب آنکھوں میں لیے ہمیشہ کے لیے آنکھیں بند کر گئے، آزادی کے نعرے لگانے والی زبان ہمیشہ کے لیے خاموش ہو گئی۔ جناب سید علی گیلانی شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ انتقال کر چکے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے درجات کو بلند فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کی تمام تر نیک کوششوں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، لواحقین و رسا کو صبر جمیل عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ کشمیری قوم کی بھی مدد فرمائے، اور دیگر جہاں کہیں مسلمان مظلوم ہیں اللہ رب کریم اپنے فضل و کرم سے سب کی مدد و نصرت فرمائے۔ اور یہ بزرگ رہنما انتہائی نیک انسان تھے اور پاکستان سے بے پناہ محبت کرنے والے تھے، آخری لمحات میں بھی جو ویڈیو ان کی وائرل ہوئی اس میں بھی کہہ رہے ہیں پاک سرزمین، یا اللہ پاک سرزمین، یعنی اللہ سے پاک سرزمین کی پھر باتیں کر رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ پاکستان سمیت تمام دنیا کے اندر جہاں جہاں اسلامی خطے ہیں اور مسلمان بستے ہیں اللہ سب کی حفاظت بھی فرمائے، اور خاص اللہ کریم سب کی مدد و نصرت فرمائے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔